فرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بآواز بلند پڑھ لیجیے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله یہ جو عبادت میں کر رہا ہوں اور آپ کو کرنے کے لیے کہا ہے حاضرین محترم یہ اتنی خاص عبادت ہے کہ بندہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں اتنی رحمتیں رکھی ہیں دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کرامن کاتبین یہ دائیں بائیں دو فرشتے رکھے ہیں ایک نیکیاں لکھتا ہے اور ایک برائیاں لکھتا ہے جب بھی بندہ کوئی نیکی کرے گا تو صرف نیکی والا کام کرے گا پھر برائی والا کام نہیں کرے گا جب بندہ برائی کرتا ہے تو وہ برائی والا کام کرتا ہے لیکن وہ نیکیوں والا کام نہیں کرتا حاضرین محترم بات بڑی پتے کی بتانے لگا ہوں یہ ایسا عمل ہے درود شریف جب بندہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کی کیسی ڈیوٹی لگاتا ہے
جب بندہ درود پڑھتا ہے تو نیکیوں والا نیکیاں لکھنا شروع کر دیتا ہے تو برائیوں والا برائیاں مٹانے شروع کر دیتا ہے۔ تو کیوں نہ ہم ایسا عمل کریں کہ جس سے ہمارے اعمال میں نیکیوں کی بڑائی ہو، زیادتی ہو اور ہمارے گناہوں کا خاتمہ ہو۔ اور یہ عمل کوئی اور نہیں، خاص عمل درود شریف ہے۔ جس کو جو اچھا لگتا ہے وہ پڑھ لے۔ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلا آلک و اصحابک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ کسی نے درود شریف کچھ اس انداز میں پڑھا، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ کسی نے اس انداز میں پڑھا، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک، یا نبی سلام علیک۔ اور کسی نے کہا، میں وہ سنی ہوں جمیل قادری، مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام، الصلاۃ والسلام۔ اور کسی نے کہا، میرے اور آپ کے امام سیدی اعلی حضرت نے کہا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ اور جب یہی کلام اور یہی سلام پڑھنے کے لیے حضرت شیخ سعدی آئے تو حضرت شیخ سعدی شیرازی رحمت اللہ تعالی علیہ کا قلم اٹھتا ہے تو آپ کیا خوب لکھتے ہیں، آپ کہتے ہیں، بلغ الا بکمال ہی کشف الدجا بجمال ہی حسنت جمیع خصال ہی۔ اس کا بھی منظر ذرا بڑا عجیب سا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک دن میرے دل میں خیال آیا، سعدی کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ دل میں خیال آیا غلام محمد عربی کا ہے، کوئی نعت بھی تو عربی میں ہونی چاہیے نا۔ کہتے ہیں کہ میں نے بڑا سوچا، بڑے ناپ تول کے میں نے لکھا، بلغ الا بکمال ہی کشف الدجا بجمال ہی حسنت جمیع خصال ہی، اختصار کے ساتھ کہتے ہیں کہ میں نے یہ تین مصرے لکھے، رباعی چار شعروں کے ساتھ مکمل ہوتی ہے، لیکن چوتھا مصرع ہے کہ یاد نہیں آ رہا۔ دن گزر گئے، راتیں گزر گئی، ایک دن میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں یہی چوتھا مصرع پیش کرنے کے لیے سوچوں میں گم تھا کہ مجھے نیند آ گئی۔ نیند آئی تو میری آنکھ در مصطفیٰ پہ کھل گئی، کریم آقا کی مجھے زیارت ہو گئی۔ جب کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب میں دیکھا، حضور نے کرم فرمایا، کہا سعدی تو ہماری نعت لکھ رہا ہے، ذرا پڑھ کے تو سنا۔ حضرت شیخ سعدی اب نعت پڑھ کے کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں، یا سیدی یا رسول اللہ، آپ کی شان میں لکھا ہے، بلغ الا بکمال ہی کشف الدجا بجمال ہی حسنت جمیع خصال ہی۔ یہ کہہ کر سعدی خاموش ہو گئے تو میرے کریم آقا نے کیا ارشاد فرمایا، اے سعدی تو کیوں نہیں کہتا صلوا علیہ والہ، صلوا علیہ والہ۔ یہ وہ جملے ہیں جو میرے نبی نے عطا کیے ہیں، تو اس میں تو کسی کو اختلاف بھی نہیں ہے، تو آپ اور میں کیوں نہ مل کے ایک دو دفعہ اس کو پڑھ لیں، صلوا علیہ والہ، صلوا علیہ والہ، صلو علیہ والہ۔ حاضرین محترم، درود شریف پڑھتے ہوئے میں ثناخوان مصطفیٰ جناب محمد رضوان صاحب کی خدمت میں عرض گزار ہوں کہ وہ آئیں اور حضور کی مدح سرائی کریں۔ یہ دیکھیں آپ، یہ خلا نہ رکھیں، برائے کرم تھوڑا تھوڑا آگے آگے تشریف لیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک ایک قدم کے بدلے میں کروڑوں نیکیاں عطا فرمائے۔
جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں عمر میں برکتیں ہی برکتیں عطا فرمائے۔ یاد رکھیے یہ جو پروگرام ہے کوئی باہر جیسے عام پروگرام ہوتے ہیں ویسا پروگرام نہ سمجھیے گا، اور نہ ہی بار بار آپ کو ہم نے تکلیف دینی ہے، لیکن یاد رکھیے رب بڑا رحمان اور رحیم ہے، جب اس کے نام پر آپ ہاتھ اونچا کریں گے تو ثواب ملے گا، جب آپ اس کا نام لیں گے تو ثواب ملے گا۔ تو ہم جب اس کا نام لینے کے لیے اپنی زبان کھولیں گے تو اللہ زبان بھی پاک کرے گا، اس لیے نعروں کی گونج میں استقبال کرنا ہے۔ نعرہ تکبیر، ایک ہاتھ اٹھائیں، یہ ہاتھ کو کبھی تکلیف نہیں ہوگی۔ نعرہ تکبیر، اور یہ جرات کا نشان نعرہ ہے، جب یہ فوج میں لگتا ہے نا تو فوجی کے خون میں حرارت آتی ہے، پھر وہ جنگ میں یہ نہیں دیکھتا کہ جان جانی ہے، وہ دیکھتا ہے کہ میرے اللہ کا نام ہے، میرے رب کا نام ہے۔ تو آپ ہی ذرا جرات سے نام لیجئے، زبان اس نے دی ہے، آنکھیں اس نے دی ہے، ہمیں چلنے پھرنے کی طاقت اس نے دی ہے، کھانے کی طاقت اس نے دی ہے، اپنے رب کا نام لینا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیر، نعرہ حیدری۔ محترم محمد رضوان، تمام احباب میرے ساتھ مل کر درود پاک پڑھ، صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ غریباں تے
بڑے خوبصورت انداز میں جناب محمد رضوان صاحب پڑھ رہے تھے۔ کفر نے رات کا ماحول بنا رکھا ہے، کفر نے رات کا ماحول بنا رکھا ہے، آقا ہم نے سینے میں تیرا دیا جلا رکھا ہے، تو جو مل جائے تو بے شک مجھے جنت نہ ملے، تو جو مل جائے تو بے شک مجھے جنت نہ ملے، عشق کو اجر کی لالچ سے بچا رکھا ہے، خواب میں تو نظر آئے تو آنکھیں نہ کھولیں، خواب میں تو نظر آئے تو آنکھیں نہ کھولیں، آقا مدت سے ہم نے یہ منصوبہ بنا رکھا ہے، کفر نے رات کا ماحول بنا رکھا ہے، ہم نے سینے میں دیا تیرا جلا رکھا ہے۔ حاضرین محترم، محمد ظفر اقبال قادری صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ آئیں اور حضور کی مدح سرائی کریں۔ جناب محمد ظفر اقبال قادری صاحب، نعروں کی گونج میں استقبال کیجئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، یہ نوکری میں نے اور آپ نے پوری کرنی ہے۔ نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سب دوستوں، اور اسی کے ساتھ میری گزارش ہے کہ سب دوست تھوڑا سا اس سائڈ پہ ذرا مہربان، کیونکہ محفل کا کچھ عذاب ہوتا ہے، اور دوسرے نمبر پہ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے ساتھ مل کے درود پاک پڑھیں، اور جہاں آپ کو سمجھ آئے وہاں سبحان اللہ کا لفظ ضرور بولنا ہے۔ کیوں؟ چپ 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 بندہ کچھ اور لگتا ہے، چپ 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 بندہ کچھ اور لگتا ہے، سبحان اللہ کہندے کیرا کچھ سڈا ہی اور لگتا ہے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، و
وسلم عليك يا حبيب الله حسام شام ہوے ہساواں دی شام ہوے تے سونے تے نام ہوے ہلباں